कामयाबी और रिस्क का असल राज। कुछ लोग मेहनत के बगैर कैसे कामयाब होते हैं, अल्लाह का कुर्ब हासिल करने का तरीका और उसका असर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिस्क खींच लाने वाला ताकतवर अमल। क्या कभी आपने खुद से ये सवाल किया है कि आखिर क्यों कुछ लोग बगैर किसी खास जदोजहद के भी आहिस्ता आहिस्ता कामयाबी और खुशहाली की तरफ बढ़ते चले जाते हैं, जबकि कुछ लोग पूरी जिंदगी मेहनत करते रहते हैं मगर फिर भी उनके हालात में वो तब्दीली नहीं आती जिसकी वो उम्मीद रखते हैं। क्या यह सिर्फ किस्मत का खेल है या इसके पीछे कोई ऐसा राज छुपा हुआ है जिसे हम आम तौर पर समझ नहीं पाते? और अगर वाकई कोई राज है तो क्या वो हर किसी के लिए है या सिर्फ चंद खास लोगों के लिए? ये सवालात शायद आपके जहन में भी कभी ना कभी जरूर आए होंगे, क्योंकि ये वो सवालात हैं जो हर उस इंसान के दिल में पैदा होते हैं जो अपनी जिंदगी को बेहतर बनाना चाहता है, जो तंगी से निकलकर आसूदगी की तरफ जाना चाहता है और जो ये समझना चाहता है कि आखिर कामयाबी और रिस्क के दरवाजे किन उसूलों के तहत खुलते हैं। हम अक्सर अपनी नाकामियों का इल्ज़ाम हालात पर डाल देते हैं। कभी हम कहते हैं कि वक्त ख़राब है, कभी हम दूसरों को कसूरवार ठहराते हैं और कभी हम खुद को ही बदकिस्मत समझने लगते हैं। लेकिन क्या वाकई हकीकत यही है या हम किसी बड़ी हकीकत को नज़रअंदाज कर रहे हैं? ज़रा सोचें, अगर रिस्क सिर्फ मेहनत से मिलता तो हर मेहनत करने वाला अमीर होता और कोई भी तंगी का शिकार ना होता। लेकिन हकीकत इसके बरक्स है। दुनिया में बेशुमार लोग ऐसे हैं जो दिन रात मेहनत करते हैं मगर फिर भी मुश्किलात का सामना करते हैं, जबकि कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके लिए रास्ते खुद ब खुद बनते चले जाते हैं। मौके उनके दरवाजे पर दस्तक देते हैं और वो बगैर ज़्यादा परेशानी के आगे बढ़ते चले जाते हैं। तो आखिर इस फ़र्क की वजह क्या है? यही वो सवाल है जिसका जवाब हर कोई जानना चाहता है मगर बहुत कम लोग इसकी गहराई तक पहुंच पाते हैं। असल बात यह है कि हम सिर्फ ज़ाहिरी असबाब को देखते हैं और इसी को सब कुछ समझ लेते हैं। हमें लगता है कि नौकरी, कारोबार, तालीम और मेहनत ही सब कुछ है, लेकिन हम इस हकीकत को भूल जाते हैं कि इन सब के पीछे एक ऐसी ताकत भी है जो सब कुछ कंट्रोल कर रही है। एक ऐसी ज़ात जो चाहे तो लम्हों में हालात बदल दे और चाहे तो सालों की मेहनत भी बेअसर कर दे। जब तक इस ज़ात की तरफ से इजाज़त ना हो कोई भी कामयाबी मुकम्मल नहीं हो सकती, और जब वो चाह ले तो बंद दरवाजे भी खुल जाते हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हम में से अक्सर लोग इसी बुनियादी हकीकत को भूल जाते हैं। हम दुनिया के पीछे भागते हैं मगर इसको भूल जाते हैं जो दुनिया का मालिक है। हम वसाइल के पीछे लग जाते हैं मगर उस ज़ात को नज़रअंदाज कर देते हैं जो वसाइल पैदा करने वाली है, और यही वो गलती है जो हमें बार बार पीछे ले जाती है। जब इंसान का यकीन सिर्फ दुनियावी असबाब तक महदूद हो जाए तो वो असल जरिए से कट जाता है, और जब वो असल जरिए से कट जाए तो फिर चाहे वो कितनी भी मेहनत कर ले उसे वो बरकत नहीं मिलती जो उसे मिलनी चाहिए थी। यही वजह है कि कुछ लोग थोड़ी सी मेहनत के बावजूद भी आगे बढ़ जाते हैं, क्योंकि उनका ताल्लुक उस ज़ात के साथ मजबूत होता है जो सब कुछ देने वाली है। जबकि कुछ लोग ज्यादा मेहनत के बावजूद भी वो मुकाम हासिल नहीं कर पाते क्योंकि वो सिर्फ ज़ाहिरी असबाब पर इन्हिसार कर रहे होते हैं। यही वो हकीकत है जिसे समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक आप इस बुनियादी नुक्ते को नहीं समझेंगे आप आगे आने वाली बात को भी सही तरह नहीं समझ पाएंगे। और यही वो मुकाम है जहाँ से असल तब्दीली शुरू होती है, जहाँ इंसान ये तस्लीम करता है कि असल ताकत, असल इख्तियार और असल रिस्क देने वाली सिर्फ एक ही ज़ात है। जब ये यकीन दिल में बैठ जाता है तो इंसान की सोच बदलने लगती है, उसका जरिया, उसका रवैया बदलने लगता है और आहिस्ता आहिस्ता उसकी ज़िंदगी भी बदलने लगती है। लेकिन यहाँ एक और सवाल पैदा होता है, अगर असल राज यही है कि इंसान अपने रब से जुड़ जाए तो फिर ये ताल्लुक कैसे पैदा किया जाए? कैसे इंसान इस मकाम तक पहुँचे जहाँ उसके लिए रास्ते आसान हो जाए? क्या उसके लिए कोई ख़ास तरीका है या ये सिर्फ नसीब वालों के लिए होता है? अब जब हमने ये समझ लिया कि इंसान की ज़िंदगी में तब्दीली सिर्फ ज़ाहिरी असबाब से नहीं बल्कि अंदरूनी कैफियत और अल्लाह ताला के साथ ताल्लुक से भी आती है, तो अब हमें इस बात को गहराई से समझना होगा कि आखिर वो कौन सी चीज़ है जो इंसान के अंदर से ही उसकी ज़िंदगी बदलना शुरू कर देती है। क्यों कुछ लोग मुश्किल हालात में भी पुरसुकून रहते हैं जबकि कुछ लोग मामूली सी परेशानी में भी टूट जाते हैं, और क्यों कुछ लोगों के लिए रास्ते खुद ब खुद बनते चले जाते हैं जबकि कुछ लोग हर कदम पर रुकावट महसूस करते हैं?
اصل فرق حالات کا نہیں بلکہ دل کی کیفیت کا ہوتا ہے۔ جب انسان کا دل مضبوط یقین سے بھر جائے تو وہی انسان مشکل حالات میں بھی آگے بڑھتا ہے، اور جب دل کمزور ہو جائے تو آسان راستے بھی مشکل لگنے لگتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اصل کام باہر کی دنیا کو بدلنے سے پہلے اندر کی دنیا کو بدلنا ہوتا ہے۔ جب انسان اپنی سوچ بدل لیتا ہے، اپنے اندر امید پیدا کر لیتا ہے اور اپنے رب پر بھروسہ مضبوط کر لیتا ہے تو پھر اس کی زندگی میں تبدیلی کا آغاز وہیں سے ہو جاتا ہے جہاں سے وہ خود بھی توقع نہیں کرتا۔ اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ تبدیلی صرف بڑی کامیابیوں یا بڑے وسائل سے آتی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں ہی بڑے نتائج پیدا کرتی ہیں۔ جب انسان اپنی سوچ میں شکر کو شامل کر لیتا ہے تو اس کی نظر ان چیزوں پر پڑنے لگتی ہے جو پہلے اسے نظر نہیں آتی تھی۔ جب وہ صبر کرنا سیکھ لیتا ہے تو حالات اس کے لیے آسان ہونے لگتے ہیں، اور جب وہ امید رکھنا شروع کر دیتا ہے تو اس کے اندر ایک نئی طاقت پیدا ہو جاتی ہے۔ یہی وہ بنیاد ہے جو کسی بھی انسان کی زندگی کو بدل سکتی ہے۔ اب یہاں ایک بہت اہم نقطہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہر انسان کے اندر ایک اندرونی تعلق ہوتا ہے جو اسے اس کے رب سے جوڑتا ہے، لیکن اکثر لوگ اس تعلق کو کمزور کر دیتے ہیں کیونکہ وہ صرف دنیاوی چیزوں پر زیادہ توجہ دیتے ہیں۔ جب انسان کی تمام توجہ صرف پیسہ، نوکری یا کامیابی پر لگ جائے اور وہ روحانی پہلو کو نظر انداز کر دے تو اس کے اندر بے سکونی پیدا ہونے لگتی ہے۔ یہی بے سکونی آہستہ آہستہ اس کی سوچ، اس کے فیصلوں اور اس کی زندگی پر اثر ڈالتی ہے۔ لیکن جب وہی انسان دوبارہ اپنے رب کی طرف رجوع کرتا ہے، اپنے دل کو صاف کرتا ہے اور اپنی نیت کو درست کرتا ہے تو اس کے اندر ایک نئی روشنی پیدا ہونے لگتی ہے۔ یہ روشنی اس کے راستے آسان کرتی ہے اور اسے وہ فیصلے کرنے میں مدد دیتی ہے جو اس کے لیے بہتر ہوتے ہیں۔ یہ سب چیزیں ایک دم نہیں ہوتی بلکہ آہستہ آہستہ انسان کی زندگی میں داخل ہوتی ہیں۔ اب کچھ لوگ یہ سوچ سکتے ہیں کہ کیا واقعی صرف سوچ بدلنے سے حالات بدل سکتے ہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ سوچ انسان کے اعمال کو متاثر کرتی ہے اور اعمال انسان کے حالات کو بدلتے ہیں۔ جب انسان کا سوچنے کا انداز بدل جاتا ہے تو اس کے فیصلے بھی بدل جاتے ہیں، اور جب فیصلے بدل جاتے ہیں تو اس کی زندگی کا رخ بھی بدل جاتا ہے۔ یہی وہ حقیقت ہے جسے اکثر لوگ سمجھ نہیں پاتے۔ اب یہاں تک پہنچ کر ہم اس مقام پر آ جاتے ہیں جہاں اصل عمل کی اہمیت شروع ہوتی ہے، لیکن اس سے پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ کوئی بھی عمل اس وقت تک مکمل اثر نہیں دکھاتا جب تک انسان کے اندر یقین، اخلاص اور تسلسل نہ ہو۔ یہ تین چیزیں کسی بھی روحانی یا ذاتی تبدیلی کی بنیاد ہوتی ہیں۔ اگر یہ موجود ہوں تو کم عمل بھی بڑا اثر دکھا سکتا ہے، اور اگر یہ نہ ہو تو زیادہ عمل بھی بے اثر ہو جاتا ہے۔ وہ عمل جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اگر اسے یقین، اخلاص اور مستقل مزاجی کے ساتھ کیا جائے تو انسان کی زندگی میں آہستہ آہستہ وہ تبدیلیاں شروع ہو جاتی ہیں جن کا وہ پہلے تصور بھی نہیں کر سکتا۔ لیکن اس سے پہلے ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ کوئی جادو نہیں ہے اور نہ ہی کوئی فوری حل ہے، بلکہ یہ ایک ایسا روحانی تعلق ہے جو انسان کو اس کے رب کے قریب کرتا ہے، اور جب بندہ اپنے رب کے قریب ہو جاتا ہے تو پھر اس کی زندگی میں برکتیں، آسانیاں اور سکون خود بخود شامل ہونے لگتے ہیں۔ اب اصل عمل کی طرف آتے ہیں۔ یہ عمل ہے روزانہ 300 مرتبہ یا صمد کا ورد۔ الصمد اللہ تعالیٰ کا وہ مبارک نام ہے جس کا مطلب ہے وہ ذات جو خود کسی کی محتاج نہیں مگر پوری کائنات اسی کی محتاج ہے۔ جب انسان اس نام کو بار بار دہراتا ہے تو اس کے دل میں یہ یقین بیٹھنے لگتا ہے کہ میری ہر ضرورت کا اصل مالک صرف اللہ ہے، میرا سہارا صرف اللہ ہے اور میری امید صرف اسی سے ہے۔ یہی یقین انسان کے اندر سے خوف، مایوسی اور بے بسی کو ختم کرتا ہے اور اس کی جگہ ایک مضبوط اعتماد پیدا کرتا ہے۔ اب اس عمل کو کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ روزانہ کسی بھی پرسکون وقت میں، بہتر ہے کہ فجر کے بعد یا عشاء کے بعد، خاموشی کے ساتھ بیٹھ جائیں، دل کو دنیاوی خیالات سے ہٹا کر صرف اللہ کی طرف متوجہ کریں اور پھر آہستہ آہستہ 300 مرتبہ یا صمد کا ورد کریں۔ ہر بار پڑھتے وقت یہ احساس دل میں رکھیں کہ آپ ایک ایسی ذات کو پکار رہے ہیں جو آپ کو بہتر جانتی ہے، جو آپ کی ہر مشکل کو دیکھ رہی ہے اور جو آپ کے لیے وہاں سے راستے کھول سکتی ہے جہاں سے کوئی امید نہیں ہوتی۔ یہ احساس اس عمل کو صرف زبان سے نکال کر دل کی گہرائی میں لے جاتا ہے اور یہ اصل اثر پیدا کرتا ہے۔ اب یہاں سے سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس عمل کے ساتھ انسان کا طرز زندگی بھی درست ہونا چاہیے۔ نماز کی پابندی، سچائی، حلال رزق کی کوشش اور
دوسروں کے ساتھ اچھا سلوک، یہ سب چیزیں اس عمل کے اثر کو مزید بڑھا دیتی ہیں، کیونکہ جب انسان خود بھی اپنی زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے مزید آسانیاں پیدا کر دیتا ہے۔ یہی وہ اصول ہے جس پر یہ سارا نظام قائم ہے۔ اب آخر میں ہم ایک چھوٹی سی دعا کرتے ہیں جو اس پورے عمل کا خلاصہ بھی ہے اور اس کا روحانی اختتام بھی۔ اللہم یا سمد یا غنیو یا مغنی، ہمیں اپنے در سے کبھی محروم نہ کرنا، ہمارے دلوں کو اپنے ذکر سے بھر دے، ہمارے رزق میں برکت عطا فرما، ہماری پریشانیوں کو آسانیوں میں بدل دے اور ہمیں ہمیشہ اپنے قریب رکھنا۔ یا اللہ ہمیں وہ دے جو ہمارے حق میں بہتر ہے اور ہمیں ان چیزوں سے بچا جو ہمارے لیے نقصان دہ ہیں۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو اپنے یقین سے بھر دے، ہماری زندگیوں کو سکون عطا فرما اور ہمیں ہمیشہ اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرما، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔